اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وہ چیزیں کہ جو روزے کو باطل کرتی ہیں اس میں سے ایک جماع ہے. جماع سے مربوط ایک مسئلہ یہ ہے کہ اگر کسی شخص کو روزے کی حالت میں مجبور کیا جائے, زبردستی کی جائے, جبراً اس سے اگر جمع کرایا جائے کہ اس طرح کہ اس کے اختیار سے اختیار اس کا ختم ہو جائے, تو اس سے روزے کی حالت میں اگر زبردستی جمع کرایا جائے تو روزہ باطل نہیں ہوتا. لیکن جیسی اس کی جبر ختم ہو, زبردستی ختم ہو جائے, تو فوراً جدا ہونا ضروری ہے. اگر جدا نہیں ہوا, جان بوجھ کے جمع کرتا رہا, تو اس کا روزہ ہی باطل ہے اور کفارہ بھی واجب ہو جائے گا. وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین.